بھئی طواف اگر کعبۃ اللہ کے جتنا قریب ہو کے کرے گا اس کا ثواب زیادہ ہے. اسی طرح فرض نماز بھی جتنا کعبے کے قریب ہوں گے اس کا ثواب زیادہ ہے. ایک طالب العلم ہیں طلحہ، بیمار اللہ شفا عطا فرمائے. محرم میں لوگ حلیم وغیرہ نیاز کرتے ہیں، یہ بالکل بدعت ہے، ناجائز ہے، بالکل نہیں کھانی چاہیے. بغیر وضو قرآن اگر یاد ہو تو پڑھ سکتے ہیں، ہاتھ نہیں لگا سکتے. ایک آدمی ہے وہ اذان بھی دیتا ہے، تکبیر بھی کہتا ہے، کبھی کبھی نماز بھی پڑھا دیتا ہے صبح کو قرآن، اچھی بات ہے، باقی حیاتی مماتی تم جانو. مدینہ منورہ میں بیماری، واپسی میقات میں نیت گاڑی میں کیا، اب بھی بیمار ہوں، واپسی میں 8 دن رہ گئے. بارہ نیت کر چکے ہیں تو آپ کا ورت لازم ہو گیا، آپ کا جب ٹھیک ہوں تو ویل چیئر پہ کر دیں. اگر کسی کی نماز جنازہ میں 2 تکبیریں رہ جائیں تو جب امام سلام پھیرے تو وہ جلدی جلدی پوری کر لے، اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم. اگر کسی کو جنازے کی دعا نہیں آتی، جو دعا آتی ہے جتنی آتی ہے وہی پڑھتا رہے بار بار، 2 یا 3 طواف اکٹھے کر کے بعد میں 2 رکعت پڑھیں جائز ہے. مکے میں ہوٹل کے کمرے میں قبلے کی سمت کی نشاندہی نہیں تھی، ہم نے عشاء کی نماز پڑھ لی، صبح پتہ چلا کہ ہم نے الٹی غلط نماز پڑھ لی. اٹھا لیں، کسی ہوٹل والے سے پوچھ لیتے وہ آپ کو بتا دیتا یہ کون سا مشکل مسئلہ تھا جو حل نہیں ہو سکا، کوئی جنگل میں تو نہیں تھے نا آپ. چھوٹے بڑے عمرے سے کیا، جو قریب ہے وہ چھوٹا ہے، جو دور ہے بڑا ہے. اگر طواف عمرہ ہے تو حجر اسود کو چوم سکتے ہیں، وہ تو اس لیے علماء منع کرتے ہیں کہ خوشبو لگی ہوئی نہ ہو، کہیں تمہیں خوشبو لگ جائے. بالکل آپ کا بھائی شیعہ ہو گیا ہے، تعلق نہیں لیکن بات تو کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. جنت سے جو جانور دنیا میں آئے ہیں ان کی کتنی تعداد ہے مجھے پتہ نہیں، نہ میں نے دیکھے ہیں. اگر 7.5 تولے سونا ہو یا 52 تولے چاندی کی قیمت بن جائے تو زکوٰۃ واجب ہے. عورت نماز میں مردوں کی طرح رکوع کرے تو وہ بھی جائز ہے، افضل یہ ہے کہ اس کے بدن جو ہے زمین سے لگے. مجھے ڈپریشن اور خوف کی بیماری ہے تو زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کریں. بہرحال آپ کو یہ بیماری ہے، اس کا علاج یہی ہے کہ لا حول پڑھیں، اللہ بیماری دور کر دیں گے. فجر کی اذان کے بعد سنت اور فرض سے پہلے 2 رکعت پڑھ سکتے ہیں، 2 رکعت سنت ہی پڑھیں گے اور کوئی نفل نہیں پڑھیں گے. میری والدہ کو یلکان ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. اگر کسی آدمی نے کسی دوسرے سے بچہ لے کے پالا ہے، جب بالغ ہو جائے گا بالکل پردہ ہوگا کیونکہ وہ اجنبی ہے. میری بیوی اپنے شوہر کی عزت نہیں کرتی، اللہ اس کو ہدایت دے. جو عورت شوہر کی عزت نہ کرے یا اگر وہ بلائے اور نہ جائے تو اللہ کے فرشتے لعنت بھیجتے ہیں اس پر. لڑکیوں کے بال کاٹنا ہی نہ جائز ہے تو بیچنا تو بالکل حرام ہے. صفا مروہ پہ بال کاٹیں تو اچھی بات ہے، لیکن ہوٹل میں آ کے بھی کاٹ سکتے ہیں. ماں اپنے حصے کے پیسے سے بیٹے اور بیٹی کو برابر کے پیسے دے سکتی ہے زندگی میں، لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ دونوں کو برابر دے. میں نے 3 شادیاں کی ہیں، 3 ناکام ہو گئی ہیں، تو اب اگر کرو تو پہلے استخارہ کرو، خیر ہو تو کرنا، اگر خیر نہ ہو تو نہ کرنا. میرے بیٹے کا حادثہ ہوا ہے، دماغ پہ چوٹ لگی، 5 دن سے بے ہوش ہے، اللہ شفا عطا فرمائے.
دعا کے بعد ہاتھ جو ہے منہ پہ پھیرنا تفاول ہے کہ اللہ کی رحمت آ گئی جو ہم اپنے منہ پہ پھیر رہے ہیں. اگر کسی کے گھر میت کے افسوس کے لیے جائیں تو کہیں عزب اللہ اجرکم انا للہ و انا الیہ راجعون, اور اللہ اس کی مغفرت کرے, درجات بلند کرے, تم لوگوں کو صبر دے, یہ دعا کریں. جو بچے مردہ پیدا ہوتے ہیں ان کو نہ جنازہ ہوتا ہے نہ کچھ, بس ان کو کپڑے میں لپیٹ کے دفن کر دیں. آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں, اللہ جزائے خیر دیں. طواف کے دوران ہم اگر چار کل شریف پڑھ کے ثواب بخشیں وہ بھی جائز ہے. طواف کے دوران حتیم میں دو رکعت پڑھنا ناجائز ہے جب تک طواف ختم نہ ہو جائیں. میرا بیٹا عارض بیمار, اللہ شفا عطا فرمائے. اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرمائے. تمام انبیاء اپنے قبروں میں زندہ ہیں. شہید جب زندہ ہے تو نبی کی شان تو کروڑ درجے بڑی ہے. کہتے جی 65 سال کا بندہ دو شادیاں اور کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے وہ جانے اس کا کام جاری ہے, کوئی مسئلہ مجھ سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے. بیت اللہ کو سب سے پہلے فرشتوں نے تعمیر کیا اللہ کے حکم سے, پھر حضرت آدم کے دور میں تعمیر ہوا, پھر حضرت ادریس کے دور میں تعمیر ہوا. طائف اگر چکر لگانے جائیں واپسی پہ احرام باندھے بغیر آئے تو دم پڑ جائے گی, طائف میقات ہے. شارع ابراہیم پہ صفیں بن جاتی ہیں, اگر آگے جگہ خالی ہے لیکن صفوف نظر آ رہی ہیں تو نماز ہو جائے گی, نظر نہ آئے تو نماز ہی نہیں ہوگی. میرے بھائی کی بیوی چلی گئی ہے, بہرحال اس کو کہیں کہ سگریٹ بھی چھوڑ دے اور دو رکعت نماز پڑھ کے وہ اس کی بہن دعا کرے اللہ آسان کرے. رات کو کوئی دیوال نہیں ہوتا, دیوال دن میں ہوتا ہے جب سورج ڈھلتا ہے. سورج اور چاند کو جو گرہن لگتا ہے اللہ پاک اپنے بندوں کو خوف دلاتے ہیں کہ اللہ کے عذاب سے ڈرو. اگر اتنے بڑے کرے بے نور ہو سکتے ہیں تو تمہاری کیا حیثیت ہے. میری بہن, چھوٹی بہن جو ہے خوبصورت بھی ہے, پڑھی لکھی بھی ہے, لیکن رشتہ نہیں ہو رہا. تین دفعہ سورۃ الرحمن پڑھ کے دعا کریں. ایک عورت نے عمرہ کیا لیکن بال دوسرے دن کاٹے, اگر درمیان میں اور کوئی غلطی نہیں کی تو کوئی حرج نہیں. میں میکاس احرام باندھ کے نکلا تو راستے میں میری بیوی کو بخار تھا, تو میں نے ہاتھ اس کے ہاتھ پہ رکھ کے دیکھا کہ بخار ہے یا نہیں, کوئی دم نہیں, کوئی بات نہیں. مغرب کی اذان کے فوراً نوافل کی پابندی, مغرب کی اذان کے بعد دو رکعت پڑھنا مستحب ہے لیکن امام حنیفہ فرماتے ہیں مغرب کے بعد پڑھے. ویسے کوئی پڑھے تو جائز ہے. میرا نام ماہی ہے, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے, اللہ پاک آپ کو صالحین کے ساتھ رکھے. صفا اور مروہ اللہ کی نشانی, یہی نشانی ہے نا کہ ایک ماں دوڑی تھی اور قیامت تک اللہ نے اس کو نشانی بنا دیا ہے. خواتین احرام میں نقاب نہیں لگا سکتی, آگے کپڑا لٹکا سکتی ہیں. جو امام سادہ جرابوں پہ وضو کرے اس کے پیچھے حنفی مسلک میں نماز نہیں ہوتی. سجدہ صاف کے بعد کوئی اتحاد نہیں ہوتی, اللہ اکبر سجدہ کیا اور اللہ اکبر کر کے بیٹھ گئے. پیشاب کرنے کے بعد شک رہتا ہے, شک کو چھوڑ دیں, بس نماز پڑھتے رہیں. روزی بڑھانے کے لیے استغفار زیادہ پڑھیں. صفا مروہ کے درمیان ہم نے کندھا نہیں ڈھانپا, نہیں ڈھانپا لیکن ڈھانپنا چاہیے تھا, کوئی حرج نہیں. طواف کے پہلے دو چیز چکروں میں اجتماع بھول گیا, بعد میں کیا ہے تو ٹھیک ہے انشاءاللہ, اللہ قبول فرمائے, جرمانہ کوئی نہیں. حالت احرام میں سگریٹ پینے سے دم تو نہیں پڑتا لیکن ڈبل حرام ہے.
اور حالت احرام میں جب وضو کرے گی بالکل اوپر کا کپڑا اتار کے وضو مسا کرے گی. اگر ہم مدینے سے واپس آئیں, عمرے کا احرام باندھا ہوا ہے, تھکے ہوئے ہیں, رات کو سو جائیں, صبح عمرہ کریں, کوئی حرج نہیں. عمرے کے بعد دوسرا عمرہ اس وقت کریں جب بال کچھ نکل آئیں تاکہ اس طرح پھروانے کے قابل ہو جائیں. دوران طواف نظر نیچے رکھیں, کعبے پر نظر نہ رکھیں. دوران طواف قرآن ہاتھ میں اٹھا کر تلاوت کرنا جائز ہے, لیکن بہتر یہی ہے کہ جو یاد ہے وہ پڑھتے رہو, نظر نیچے رکھو. غار حرا یا غار ثور میں نفل پڑھنے کا کوئی حکم نہیں ہے. دوران طواف وضو ٹوٹ جائے, طواف چھوڑ دیں, دوبارہ شروع کریں. بہرحال اگر کسی مرشد کی اولاد دین سے دور ہے تو اولاد مرشد کا کیا قصور ہے؟ انبیاء کے بیٹے جو کافر تھے تو اس میں نبی کا قصور ہے؟ سونے کا نقد رقم 150 رنگٹ, پھر 250 قسطوں پہ نہیں. سونے کا لین دین نقد و نقد فوراً ہو. مکرو وقت میں جنازہ نہ پڑھیں تو افضل ہے, مجبوری ہو تو پڑھ سکتے ہیں. ایک عالمہ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں تو دو رکعت پڑھ کے دعا مانگیں اور سورۃ الرحمن پڑھیں. اگر کچن میں خانہ کعبے کی تصویر لگی ہے کوئی بات نہیں ہے. حضور کا نام لکھوانا نہیں چاہیے چونکہ گر جائے تو بے ادبی ہوگی. اگر کسی کا نام محمد ہے تو وہ کچن میں بھی ہر جگہ جا سکتا ہے. احرام کے دوران, سائی کے دوران احرام کندھوں پر ہو. حرم میں اگر عورتیں بیٹھی ہوں تو جنازہ پڑھ سکتی ہیں. میں نے نیت تو میقات سے کر لی تھی لیکن لبیک یہاں آ کے پڑھا, اللہ قبول کرے ایسے غلطی ہے. لبیک فوراً پڑھنی چاہیے. بعض اذکار جو ہیں جہرن بھی ہوتے ہیں, بعض ہو جائیں, لیکن افضل یہی ہے کہ ذکر جو ہے وہ سرن ہو. لیکن اگر جہرن بھی ہو تو وہ بھی جائز ہوتا ہے. اگر آپ کے یعنی بنڈل ہیں ان پر آیت الکرسی لکھی ہوتی ہے تو وہ اتار لیں, اتار کے محفوظ رکھیں. بال سر پہ اس طرح پھروائیں, اس طرح نہ پھروائیں تو کم از کم بالوں کا چوتھا حصہ سارے سر کا اتر جائے. سبز لائنوں کے درمیان میں تیز چلنا چاہیے چونکہ وہاں بی بی صاحبہ نے زیادہ تیز چل کے اپنے بیٹے کی پریشانی میں, کیونکہ جب وہاں جاتی تھی تو حضرت اسماعیل نظر نہیں آتے تھے. بہرحال عہدۂ رسول بھی جن نے کہا ہے تو سلام عرض کر سکتے ہیں. طواف عصر کے بعد شروع کیا, دو رکعت مغرب کے بعد پڑھیں. زمزم پینا ہر طواف کے بعد ضروری نہیں ہوتا. مدینے میں 40 نمازیں جو ہیں پڑھنے سے آدمی کو اللہ نفاق سے بری کر دیتے ہیں. عورت اپنے کمرے میں بھی پڑھ سکتی ہے لیکن بہتر ہے کہ حرم میں پڑھے, وہاں تو عورتوں کا بڑا محفوظ انتظام ہے. اللہ آپ کو اولاد صالح اور نرینا اولاد عطا فرمائے. ہم نے 8 تاریخ کو نیت کرنی تھی تو 7 کو, 8 کو حیض آ گیا, کیا کریں؟ تو آپ بیٹھی رہیں جب پاک عمرہ کر کے پھر مدینے جائیں, ایسے نہ جائیں. بہرحال بینک میں نوکری نہ کریں تو بہتر ہے, اگر کر لی ہے تو دوسری تلاش کرتے رہیں, جب مل جائے چھوڑ دیں. عصر کے بعد میں مسجد عائشہ گیا,
دو رکعت پڑھ کے عمرے کی نیت کی ہے، دو رکعت پڑھنا بالکل غلط ہے، ناجائز تھا، بہرحال جو ہو گیا اللہ معاف، آئندہ احتیاط کریں، صرف نیت کر کے آ جاؤ، نماز نہ پڑھو۔ احرام باندھنے کے بعد آدمی کب تک عمرہ کر سکتا ہے؟ جب بھی چاہے کر سکتا ہے، کوئی بات نہیں، اگر لیٹ ہو جائے تو، لیکن احرام کی پابندیوں کا خیال رکھے گا۔ قربانی کے لیے 3 دن ہیں، 10 اور اس کے بعد 11 12، بعض علماء فرماتے ہیں کہ 13 تک بھی ہے۔ مجھ پہ غسل واجب تھا، پتہ نہیں چلا، احرام باندھا، مسجد عائشہ گیا، عمرے کے غسل کیا، احرام باندھا، دور کا نفل پڑھ کے عمرہ ادا کر لیا، تو ٹھیک ہے، کوئی بات، آپ نے غسل تو کر لیا نا۔ طواف میں عورتوں کو الگ جگہ دی جائے، کیسے دی جائے؟ یعنی حجر اسود 2 بنائیں، ملتدن پہ جگہ نہ ملے، اس کے سامنے جہاں ملے کھڑے ہو کے دعا کریں، اوپر کی چھت ہو یا نیچے، اگر جوتے پاک ہیں تو پہن سکتے ہیں، ناپاک ہیں تو نہیں پہن سکتے۔ داڑھی کو کالا رنگ نہ کریں، باقی جو مرضی آئے کریں۔ سید کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے، اس کو ہدیہ کریں، ضروری زکوٰۃ دینی ہے۔ طواف کی جو ہے نا، فجر کی سورج نکلنے کے بعد پڑھیں، صفا کے دوران وضو ٹوٹ گیا، آدھے چکر کے فیصلے پر دوبارہ وضو والی جگہ تو کوئی ضرورت بھی نہیں تھی، لیکن وضو کر لیا تو اچھا کیا آپ نے۔ احرام کی حالت میں سگریٹ پینا ڈبل حرام ہے۔ جب روضہ مبارک پہ سامنے کھڑے ہوں تو پھر پڑھ سکتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ مولانا عبد المجید صاحب بیمار ہیں، اللہ شفا عطا فرمائے۔ اگر والد صاحب کو پاخانے کی تکلیف ہے تو پیمپر استعمال کر سکتے ہیں۔ تعویل اگر قرآن اور حدیث سے ثابت ہو تو وہ لکھنا جائز ہے۔ جو بھی استغفار تمہیں آتا ہو پڑھتے رہو۔ اگر ہم مسجد جیرانہ جائیں، زیارت کر کے آ جائیں، عمرہ نہ کریں، کوئی بات نہیں۔ غلاف کعبہ سب سے پہلے تبا اکبر بادشاہ یمن نے ڈالا تھا، پھر چلتا رہا، اور حضور پاک نے بھی منع نہیں کیا۔ ظفر اقبال، اللہ پاک آپ کی حاجات پوری کرے۔ مسجد کی 3ری منزل کے اوپر امام کی رہائش ہے، کوئی حرج نہیں، جائز ہے۔ اگر عمرے میں حل کرنے سے پہلے ناک کا بال کھینچا، کچھ نہیں ہوتا۔ وضو کے دوران ہینڈ واشر استعمال کیا، اس پہ بھی کچھ نہیں ہوتا۔ اگر صدقہ کر دیں تو اچھی بات ہے۔ عمرے میں کندھا کھلا رکھنا بھول گیا، اب کوئی جرمانہ نہیں۔ اگر دوران طواف ایک اشارہ کرنا استلام بھول گیا، کوئی جرمانہ نہیں، ٹھیک ہے۔ طواف طواف مکمل کرنے کے بعد سائی سے پہلے حتیم میں 2 نفل ادا کیے، بالکل ٹھیک ہے۔ جب آپ اپنے ملک سے آتے ہیں تو کعبۃ اللہ پہ جب پہلی نظر پڑے تو دعا قبول ہوتی ہے۔ طواف کے دوران سجدے والی آیت آ جائے تو وہیں سجدہ نہ شروع کر دیں، طواف کے بعد جب 2 رکعت پڑھیں گے اس وقت سجدہ بھی کر لینا۔ سفر میں جمعہ واجب نہیں ہوتا۔ عمرے کے دوران طواف کے بعد میرا بھائی گم ہو گیا تھا، میں نے سر نہیں مڑوایا، ہوٹل جانے کے بعد صبح کو سر مڑوایا، کوئی دم نہیں ہے۔ ظہر کی پہلی 4 رکعتیں سنت موکدہ ہیں، حنفی مسلک میں اگر نہیں پڑھیں تو نماز کے بعد بھی پڑھیں اور ادا کریں۔ ایک آدمی نے طواف کیا لیکن صفا چھوڑ دیا، دم پڑ گئی، جب اللہ پیسے دے دم کرے۔ کعبے کے غلاف کے اوپر کوئی آیت نہ لکھیں۔ ہم نے جب مسجد عائشہ سے عمرے کی نیت کی، سبحان اللہ پڑھتے رہے، لبیک تھوڑی دیر کے بعد پڑھا، کوئی حرج نہیں۔
ہمارے علاقے میں ٹڈی بہت آئی ہوئی ہے، قیامت کی علامت تو نہیں ہے لیکن اللہ کا عذاب تو ہے، فصلوں کو اجاڑ دیتی ہے۔ میں جماعت کی پہلی رکعت میں ملا، جب امام نے سلام پھیرا تو آپ نے ٹھیک ہے سلام ٹھیک ہے، یا صرف ایک رکعت ملی آپ کو پھر سلام پھیر دیا تو نماز نہیں ہوئی، دوبارہ پڑھو۔ خانہ کعبے کی تصویر جا نماز پر ہو تو نماز تو جائز ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ وہ جا نماز لیا کریں جس میں کسی چیز کی تصویر نہ ہو، تاکہ انسان کا دل و دماغ ادھر لگ جاتا ہے۔ واللہ اعلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد۔ بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله، ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله، ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله، ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك۔ اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم ثبتنا على الإيمان، اللهم نور وجوهنا بنور الإيمان، نور قلوبنا بنور الإرفان، اللهم ارزقنا علوم الأحاديث والقرآن۔ اللهم إنك عفو كريم عظيم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنا نسألك العفو والعافية ودوام العافية وتمام العافية والشكر على العافية۔ اللهم فرج هم المهمومين، نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين۔ یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ ہم سب کی بیماریاں، ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں دور فرما، یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں اللہ ان کو خیر کے رشتے نصیب فرما۔ یا الہ العالمین، پورے عالم میں جہاں مساجد ہیں، مدارس ہیں، دین کے ادارے ہیں، تبلیغ کے ادارے ہیں، ان کی حفاظت فرما، یا اللہ علماء کی حفاظت فرما، یا ارحم الراحمین، اس بلد الامین کی قیامت تک حفاظت فرما، یا اللہ پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کو یہود ہنود اور قادیانیوں کے فتنے سے بچا۔ یا الہ العالمین، مسلمان کشمیر میں ہیں، ہندوستان میں ہیں، فلسطین میں ہیں، حلب میں ہیں، شام میں ہیں، روہنگیا میں ہیں، عجب میں ہیں، عجب میں ہیں، افغان میں ہیں، ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، تیرے نام لیوا، تیرے کلمے پڑھنے والوں کی زندگی ہندوستان اور کشمیر میں مشکل بنا دی گئی ہے، یا اللہ ان کی خصوصی مدد فرما اور ظالموں پر اپنا عذاب نازل فرما۔ اللہم اہلک اعداء اعداء الدین، اللہم انزل علیہم بعثک الذی لا یرد عن القوم المجرمین، اللہم مزقہم کل ممزق، اللہم ارنا فیہم عجائب قدرتک، اللهم انا نعوذ بك من واسع السفر وكآبة المنزل، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم۔